बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 फरवरी 2022 रोज़ इतवार 19 रजब मुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी चैनल को फौरी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी नई अहम अपडेट्स पर बात होने वाली है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। रियाद में यौम तासीस पर फ़नी रैली 3500 फनकार शरीक होंगे। रियाद में मंगल 22 फरवरी को यौम तासीस की मुनासबत से फ़नी रैली का इनेकाद होगा, जिसमें 3500 फनकार हिस्सा लेंगे। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक रैली में कौमी नगमों के अलावा सऊदी रियासत की तारीख भी पेश की जाएगी। रियाद के जनूब में वादी नुमार सियाहती मुकाम पर रैली के लिए 2 किलोमीटर का तवील ट्रैक मखसूस किया गया है, जहां कुदरती खूबसूरती के साथ तारीखी यादगारें भी वाबस्ता हैं। इंतज़ामिया का कहना है कि वादी नुमार में मुनक्कद रैली में दाखिला शाम 6 बजे से 9:30 बजे तक होगा, जबकि एक्टिविटी रात 11:30 बजे तक जारी रहेगी। सऊदी अरब में 14,000 से ज़्यादा गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ मुहिम जारी है, जहाँ गुज़श्ते हफ्ते 14,627 लोग पकड़े गए। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक गिरफ्तार होने वाले इकामा कवानीन के अलावा लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ भी कर रहे थे, जबकि सरहद अबूर करने वाले गैर कानूनी भी शामिल हैं। गैर कानूनी तारकीन से पाक वतन मुहिम के तहत काम करने वाली टास्क फोर्स ने कहा कि गिरफ्तार होने वालों की कुल तादाद में से 7,953 इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हुए। इसी तरह 4,732 सरहद अबूर करके गैर कानूनी तौर पर मुल्क में दाखिल हुए। 1,942 लोग लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 428 लोगों को गिरफ्तार किया गया जो सरहद अबूर करने की कोशिश कर रहे थे। इसी तरह 86 अफराद ऐसे भी गिरफ्तार हुए हैं जो सरहद अबूर करके बैरून मुल्क जाने की कोशिश कर रहे थे। कमेटी ने कहा गैर कानूनी अफराद को मदद और सहूलत फराहम करने पर 12 अफराद भी गिरफ्तार किए गए हैं। मस्जिद हरम में आने वाले ज़ायरीन में 2000 इफ्तार पैकेट तकसीम। सऊदी अरब में हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया के मातहत रज़ा कराना और समाजी खिदमात की एजेंसी ने उम्र ज़ायरीन की ज़ियाफ़त का नया प्रोग्राम शुरू किया है। प्रोग्राम के तहत रमज़ान में ज़ायरीन के लिए इफ्तार दस्तरखान का अहतमाम किया गया था। पहली मरतबा मस्जिद हरम के ज़ायरीन को 2000 इफ्तार पैकेट तकसीम किए गए और सबर की वेबसाइट के मुताबिक रज़ा कराना और समाजी खिदमात की एजेंसी ज़ायरीन की खिदमत के लिए उम्र ज़ायरीन की खिदमत हमारे अहलकारों के लिए बाइस एजाज़ के स्लोगन के तहत काम कर रही है। इंतज़ामिया में राब्ता इंचार्ज तुर्की अल-हारसी ने बताया कि मस्जिद हरम के ज़ायरीन के लिए जो नया इनिशिएटिव लिया गया है उसका मकसद ज़ायरीन को साफ़ सुथरी और सेहतमंद इफ्तार मुहैया की जाएगी और कोरोना वबा के माहौल में वायरस से बचाव की एहतियाती तदबीर का भी ख्याल रखा जाएगा। उनका कहना है कि रोज़ादार ज़ायरीन के लिए इफ्तार पैकेट का अव्वल वक्त में इंतज़ाम करती है। किंग फहद पुल के रास्ते बहरीन जाने वाले मुसाफरों के लिए PCR टेस्ट की शर्त ख़त्म। सऊदी अरब से शफात पुल के रास्ते बहरीन जाने वाले मुसाफरों के लिए भी PCR की शर्त ख़त्म कर दी गई है। नए कोरोना ज़वाबित पर अमल दरामद इतवार 20 फरवरी से शुरू किया जाएगा। सऊदी खबरसार एजेंसी SP के मुताबिक बहरीन को सऊदी अरब से जोड़ने वाली पुल की इंतज़ामिया का कहना है कि सऊदी अरब आने के लिए PCR की शर्त बरकरार है, ताहम बहरीन की जानब से इस शर्त को ख़त्म कर दिया गया है। वाज़ेह रहे बहरीनी सिविल एविएशन की जानब से इससे पहले फ़ज़ाई मुसाफरों के लिए PCR और करंतना की शर्त ख़त्म करने का ऐलान किया गया था, जिस पर इतवार 20 फरवरी से अमल दरामद आज किया जाएगा। बहरीनी हुकूमत ने मेडिकल इदारों की जानब से हासिल होने वाली रिपोर्टों को सामने रखते हुए फ़ज़ाई मुसाफरों पर PCR और करंतना की शर्त ख़त्म करने का ऐलान किया था। ताहम ज़मीनी रास्ते से बहरीन आने वाले मुसाफरों के लिए भी महलावार इसका ऐलान किया जा रहा है। खुरूज अदा पर जाने वाले दूसरे वर्क वीज़े पर आ सकते हैं या नहीं। एग्जिट एंट्री वीज़े के हवाले से एक सवाल में दरियाफ्त किया गया कि छुट्टी पर आने के बाद उसी वीज़े पर सऊदी अरब जाने की बजाय किसी दूसरे वीज़े पर जा सकते हैं। सऊदी अरब के इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक ऐसे इकामा होल्डर्स जो सऊदी अरब से खुरूज अदा वीज़े पर चले जाते हैं उनके लिए लाजमी है कि वो अपनी जितनी उनके टाइम की छुट्टी है उसी सूरत में वापस आएँ, और मुकर्रर अगर वापस नहीं आना चाहते तो आप अपनी छुट्टी में तोसीक करवा सकते हैं जब तक आपका इकामा वैलिड है। और खुरूज अदा के कानून के मुताबिक ऐसे लोग जो छुट्टी जाते हैं उनकी छुट्टी ख़त्म होने के बाद वो वापस नहीं आते तो वो खरूज वाला मियाद के कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं, और ऐसा करने पर उनको 3 साल के लिए सऊदी अरब के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है और इस अरसे के दौरान वो किसी भी दूसरे वर्क वीज़े पर नहीं आ सकते। इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक ऐसे लोगों को जो ये खिलाफ वर्जी करते हैं सिर्फ और हज और उम्रा ही उस पर आने दिया जाता है, वर्क वीज़े पर नहीं। खिलाफ वर्जी की कैटेगरी में आने वाले इकामा होल्डर्स के लिए इस पाबंदी के दौरान काम के वीज़े पर सऊदी अरब आने का एक तरीका है, जिसके मुताबिक वो अपने पुराने
کفیل کی جانب سے کوئی دوسرا ویزا لے کر آ سکتے ہیں اگر سعودی عرب وہ آنا چاہیں، اور انہیں پابندی کی مدت جو کہ 3 سال ہوتی ہے اس کا ورنہ انتظار کرنا ہوگا۔ اور پابندی کی مدت کا تعین آپ کی جب چھٹی ختم ہوتی ہے، جیسے کہ اگر آپ کی 2 ماہ کی چھٹی ہے تو جب آپ کی 2 ماہ کی چھٹی ختم ہوگی اس کے بعد سے آپ کی پابندی کا جو سٹیٹس ہے وہ شروع ہوگا، یعنی کہ اس سے آگے آپ 3 سال آپ کو ویٹ کرنا ہوگا۔ ایسے لوگ جو ایجنٹ کے کہنے پر دوسرا ویزا لگا کر سعودی عرب آ جاتے ہیں، انہیں سعودی عرب آتے ہی جب امیگریشن پر کاؤنٹر پر جاتے ہیں، جب سسٹم میں ان کا چیک کیا جاتا ہے تو وہاں پر ان کو سیدھا پکڑ کر وہیں سے ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ کرونا وائرس کے حوالے سے اقاموں کی مدت میں مفت توسیع کے حوالے سے ایک صاحب کا سوال ہے کہ 31 مارچ 2022 تک اقاموں اور کجودہ کی مدت میں دی جانے والی شاہی رعایت میں پاکستان اور انڈیا شامل ہیں یا نہیں۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات کا کہنا ہے کہ وہ ممالک جہاں سے مسافروں کے ڈائریکٹ آنے پر پابندی عائد ہے وہاں گئے ہوئے غیر ملکی کارکنوں کے اقامے اور کجودہ میں 31 مارچ تک توسیع کی گئی ہے، اس کے علاوہ نہیں۔ واضح رہے، پاکستان انڈیا ان ممالک کی فہرست میں شامل نہیں جن کے لیے حالیہ توسیع کی رعایت دی گئی ہے۔ پاکستان اور انڈیا سے تعلق رکھنے والے غیر ملکیوں کے اقامے اور کجودہ کی مدت میں مفت توسیع 31 جنوری 2022 تک کی گئی تھی۔ مذکورہ مدت ختم ہونے کے بعد اقامے اور کجودہ کی مدت میں مفت توسیع نہیں ملے گی۔ وہ لوگ جو تاحال سعودی عرب نہیں پہنچ سکے انہیں چاہیے کہ وہ اپنے اسپانسر یعنی کفیل کے ابشر یا مقیم پورٹل کے ذریعے اقامے اور کجودہ کی مدت میں مطلوبہ مہینوں کی فیس جمع کرانے کے بعد توسیع حاصل کر سکتے ہیں تاکہ وہ سعودی عرب پہنچ سکیں۔ سعودی عرب میں فضائی آپریشن مکمل طور پر محفوظ ہے۔ سعودی عرب میں جنرل اتھارٹی فار سول ایویشن کے ترجمان ابراہیم الروسا نے کہا کہ سعودی عرب میں فضائی آپریشنز محفوظ ہیں اور یہاں فضائی حادثات کی شرح 0 ہے۔ سبق نیوز کے مطابق سول ایویشن کے ترجمان ابراہیم الروسا سعودی ٹی وی اور اخباریہ کے پروگرام 120 میں بات کر رہے تھے۔ ترجمان نے مزید کہا، شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی جانب سے اتھارٹی کو ملنے والے مثالی تعاون کے نتیجے میں فضائی آپریشنز، آلات، انفراسٹرکچر اور اہلکاروں کو فراہم کی جانے والی معیاری پیشہ ورانہ تربیت ہے جس کے مثالی نتائج ہمارے سامنے ہیں۔ فضائی آپریشن مکمل طور پر محفوظ ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ آنے والے سالوں میں بھی بہتری کے اس سفر کو جاری رکھیں گے تاکہ فضائی سفر کو زیادہ سے زیادہ محفوظ بنایا جا سکے۔ ایمریٹس ایئر لائن جو ہے وہ دبئی اسٹاک مارکیٹ میں شامل ہو سکتی ہے۔ ایمریٹس ایئر لائن کے صدر نے کہا کہ دبئی کی حکومت ایئر لائن سمیت کمپنیوں کو اسٹاک ایکسچینج میں شامل کرنے پر غور کر رہی ہے۔ ایمریٹس ایئر لائن کے صدر ٹم کلارک نے کہا کہ اس بارے میں بات چیت چل رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں ہدایات کا انتظار کر رہا ہوں، اس سے ایمریٹس گروپ پر کیا اثر پڑے گا۔ دبئی کی حکومت جو فیصلہ کرے گی اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے، مجھے جو کہا جائے گا میں کروں گا۔ دنیا کی حکومتوں نے کورونا کی وبا میں ایئر لائنز پر اربوں ڈالر خرچ کیے، اسی طرح ایمریٹس کو بھی حکومت کی طرف سے 3.8 ارب ڈالرز ملے۔ ایمریٹس نے اپریل سے ستمبر تک 5.8 ارب درہم کا خسارہ ظاہر کیا تھا، جو گزشتہ سال اسی عرصے کے دوران 12.6 ارب درہم تھا۔ تاہم کمپنی کے صدر نے کہا کہ انہیں اگلے سال مزید حکومتی مدد ملنے کی توقع نہیں جب تک کورونا کی نئی قسم بہت متاثر نہ کرتے۔ بات کریں گے سعودی عرب میں جو ہے وہ مختلف ٹرانزیکشنز مطابق جو ہے آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک 46 روپے 10 پیسے، ایس ٹی سی پے 46 روپے 28 پیسے، تحویل الراجی 46 روپے 15 پیسے، ویسٹرن یونین 46 روپے جو ہے وہ 25 پیسے، منی گرام 46 روپے 30 پیسے، ٹیلی منی 46 روپے 10 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 19 روپے 60 پیسے، انجاز بینک 19 روپے 63 پیسے، ایس ٹی سی پے 19 روپے 60 پیسے اور تحویل الراجی 19 روپے 85 پیسے، ویسٹرن یونین 19 روپے 55 پیسے اور منی گرام 19 روپے 65 پیسے دے رہا ہے۔ بنگلہ دیش کے لیے فوری بینک 22 ٹکا 75 پیسہ، انجاز بینک 22 ٹکا 35 پیسہ، ایس ٹی سی پے 22 ٹکا 77 پیسہ، تحویل الراجی 22 ٹکا 40 پیسہ، ٹیلی منی 22 ٹکا 30 پیسہ، ویسٹرن یونین 22 ٹکا 75 پیسہ، منی گرام 22 ٹکا 80 پیسہ دے رہا ہے۔ بحرین نے پی سی آر اور قرنطینہ کی شرط ختم کر دی، آج سے عمل درآمد شروع۔ بحرین نے فضائی مسافروں پر پی سی آر کی ٹیسٹ کی شرط ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سول ایویشن کے مطابق آج فیصلے پر عمل درآمد شروع ہو جائے گا۔ بحرینی نیوز ایجنسی بینا کے مطابق سول ایویشن کا کہنا ہے کہ بحرین آنے والے مسافروں کے لیے ضوابط میں تبدیلی کرتے ہوئے کورونا کی وبا کے حوالے سے احتیاطی تدابیر کے تحت لازمی پی سی آر ٹیسٹ کی شرط ختم کی جا رہی ہے۔ سول ایویشن کا مزید کہنا ہے کہ ادارہ امور صحت کی جانب سے جاری رپورٹ کی روشنی میں فضائی راستے سے بحرین آنے والے تمام مسافروں پر عائد پی سی آر کی قرنطینہ کی شرط ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس کے علاوہ آجل نیوز کے مطابق بحرینی قومی طبی کمیٹی کا کہنا ہے کہ کورونا وائرس کے حوالے سے ضوابط میں کی جانے والی تبدیلی ان لوگوں کے لیے بھی کی گئی ہے جو کورونا کنفرم کیسز سے رابطے میں رہے ہیں۔ ایسے لوگ جو کورونا کے مریضوں سے ملتے رہے ان کے لیے بھی قرنطینہ کی شرط ختم کر دی گئی، تاہم ایسے لوگوں کے لیے ضرورت پڑنے پر کورونا ٹیسٹ کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ میڈیکل کمیٹی کے کیے جانے والے فیصلے کے مطابق ایسے لوگ جو کورونا کے
مریضوں کے ساتھ رابطے میں رہیں ان میں کسی قسم کی علامات ظاہر ہونے پر انہیں کورونا ٹیسٹ کرانا ہوگا۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔